اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ دو دن کا جو عرس منایا گیا ہے پیر بابا معصوم شاہ رحمت اللہ علیہ کا اس میں لوگوں نے عقیدت کے ساتھ میں یہاں حاضری دی اور یہ بارڈر کا ایریا ہے یہاں پہ زیارتوں نے ولیوں نے اور ولیوں کے ماننے والوں نے ہمیشہ ایک ہی کام کیا ہے کہ انہوں نے ایک پیغام دیا ہے اس بارڈر ایریا کے اوپر میں کہ ملک کے اندر محبت اپنی سوسائٹی کے اندر محبت اور ایک ایسا پلیٹ فارم ہے ولیوں کا دربار کہ جس پر ہر مذہب کا ہر ذات کا ہر طبقے کا آدمی آ کر ملتا ہے اور اس سٹیج سے آج ایک میسج دیا گیا جو ہم اپنے نوجوانوں تک بھی دیتے ہیں کہ ولیوں نے ہمیں محبت سکھائی اور ساتھ ہی ساتھ میں ولیوں نے ہمیشہ ڈرگز سے دور رہنے کے لیے اور نشوں سے دور رہنے کی تعلیم دی ولیوں کی تعلیم کو ہم گلی گلی تک پہنچائیں گے اور ولیوں نے جو تعلیم آنے والی نسلوں کو دی وہ شراب سے دوری کی دی ڈرگز سے دوری کی دی اور نفرت سے دوری کی دی اور اس کے ساتھ ساتھ میں ہمیں اپنے ملک کے ساتھ میں جڑ کر رہنے کی جو ہے وہ تلقین کی ہم آج سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وہ امت ہیں جس امت کے لیے انہوں نے ہمیشہ دعا فرمائی اس امت کو آج ولیوں نے اکٹھا کیا ہے میں سارے نوجوان ساتھیوں سے بزرگوں سے اور خطہ پیر بنجال کے لوگوں سے یہ دعا کرواتا ہوں اور کہتا ہوں کہ آؤ ہم سب مل کر ولیوں کو مضبوطی کے ساتھ پکڑیں اور ولیوں کے پیغام کے اوپر چلیں اور ان تعلیمات کو ہر انسان تک جو ہے ہم پہنچائیں.